अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका टीचर शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा दहम जमात का रियाजी। आज के लेक्चर में हम यूनिट नंबर 9 के मसला नंबर 1 के मतलूब को बयानात और दलाइल की मदद से हल करेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और मसला नंबर 1 का आगाज़ करते हैं। मसला नंबर 1 है 3 गैर ख़ती नुकात से एक और सिर्फ एक ही दायरा गुज़र सकता है। तो अगर हम गैर ख़ती नुकात की बात करें तो गैर ख़ती नुकात ऐसे नुकात होते हैं जो एक ही ख़त पर मौजूद नहीं होते। अगर हम यहाँ पे 3 नुकात लेते हैं, यहाँ पे हमने 3 नुकात ले लिए ए, बी और सी, और अगर हम यहाँ से एक ख़त गुजारते हैं, अगर हम देखें तो तीनों के तीनों नुकात इस ख़त में से नहीं गुज़र रहे। तो गैर ख़ती नुकात ऐसे नुकात होते हैं जो एक ही ख़त में से नहीं गुज़र सकते। तो हमारे पास जो मसला नंबर 1 है, मसला नंबर 1 है कि 3 गैर ख़ती नुकात से एक और सिर्फ एक ही दायरा गुज़र सकता है। दी गई मालूमात के मुताबिक हम एक शक्ल बनाते हैं और फिर इसको हम मज़ीद हल करते हैं। तो ये हमने दी गई मालूमात के मुताबिक एक शक्ल बना ली है। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें इस मसले में मालूम क्या है। तो स्टूडेंट्स, अगर हम देखें तो हमारे पास 3 गैर ख़ती नुकात है जिसमें से सिर्फ एक ही दायरा गुजर सकता है। तो इसका मतलब है कि मस्तवी में 3 गैर हम ख़त नुकात ए, बी और सी हैं। तो अगर हम देखें तो यहाँ हमारे पास ए, बी और सी जो है वो 3 नुकात है जो कि मस्तवी में मौजूद हैं। हम देखते हैं कि हमें क्या चीज़ मतलूब है, किस चीज़ को हमने साबित करना है। तो अब हम लिखेंगे इसका मतलूब। इस मसले में हमने साबित करना है कि 3 गैर हम ख़त नुकात में से सिर्फ एक ही दायरा गुज़र सकता है। 3, तो मतलूब हमारा होगा 3 गैर हम ख़त नुकात ए, बी और सी में से सिर्फ एक और सिर्फ एक ही दायरा गुजर सकता है। तो ये हमने साबित करना है कि हमारे पास जो मस्तवी है उसमें जो नुकात हैं ए, बी, सी, उनमें से सिर्फ एक ही दायरा गुज़र सकता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें ए, बी और सी हमारे पास 3 नुकात हैं और इन नुकात में से सिर्फ और सिर्फ एक ही दायरा गुज़र सकता है। तो इस चीज़ को हमने साबित करना है। तो अब हम देखते हैं इसको साबित करने के लिए अमल क्या करते हैं। तो सबसे पहले हम नुक्ता ए को बी से मिलाएंगे और इसी तरह से जो नुक्ता बी है, नुक्ता बी को सी से मिलाएंगे। इसके बाद ए बी पर हम अमूदी नासिफ डी एफ और बी सी पर अमूदी नासिफ एच के बनाएंगे। तो अगर हम देखें तो ये हमारे पास है ए बी, इस पर हम एक अमूदी नासिफ बनाएंगे जो कि डी एफ है। अमूदी नासिफ के बारे में मैं आपको बताता चलूँ। अगर हमारे पास ये कोई किता ख़त है तो अमूदी नासिफ एक ऐसी लकीर या एक ऐसा किता ख़त होगा जो इस सुर्ख लकीर को 2 बराबर हिस्सों में तकसीम करेगी और उसके साथ साथ यहाँ पे 90 दर्जे का ज़ाविया बनाएंगे। तो हमने जो ए बी लकीर है, हमारे पास जो ए बी किता ख़त है, इस पर हमने एक अमूदी नासिफ डी एफ बनाया है। अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास एक 90 दर्जे का ज़ाविया है और इसी तरह से जो नुक्ता डी है या जो हमारा अमूदी नासिफ डी एफ है, इसने ए बी को 2 बराबर हिस्सों में तकसीम कर दिया है। इसी तरह से हमारे पास जो किता ख़त बी सी है, इसका हम एक अमूदी नासिफ बनाएंगे जो कि एच के है। और अगर हम देखें तो यहाँ पे भी इधर 90 दर्जे का ज़ाविया है और इस अमूदी नासिफ ने बी सी को 2 बराबर हिस्सों में तकसीम किया है। तो ये हमने अमल किया और इसके बाद हम ए को, बी को और सी को नुक्ता ओ के साथ मिलाएंगे। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे हमने नुक्ता सी को भी ओ से मिला दिया, इसी तरह से नुक्ता बी को भी ओ से मिला दिया और इसी तरह से नुक्ता ए को भी ओ से मिला लिया। तो ये हमने इसमें
عمل کیا ہے جس کو اب ہم لکھتے ہیں. ہم نے عمل کچھ یوں کیا کہ نقطہ A کو B سے اور نقطہ B کو C سے ملایا. اس کے بعد ہم نے عمودی ناصف بنائے تھے قطع خط AB پر عمودی ناصف DF اور قطع خط BC پر عمودی ناصف HK بنائیں. تو اس طرح سے ہمارے پاس جو DF اور HK ہیں یہ دو غیر متوازی قطعات ہیں. اس طرح DF اور HK دو غیر متوازی قطعات خط ہیں اور وہ ایک دوسرے کو نقطہ O پر قطع کرتے ہیں. اور آخر ہم نے کیا کیا تھا کہ ہمارے پاس جو ABC نقاط ہیں ان کو ہم نے O سے ملایا تھا. نیز نقاط AB اور C کو نقطہ O سے ملائیں. تو یہ ہمارا عمل یہاں پہ پورا ہو گیا. اب ہم شروع کرتے ہیں اس کا ثبوت اور اس میں ہم مطلوب کو ثابت کریں گے بیانات اور دلائل کی مدد سے. بیانات اور یہاں پہ دیں گے ان بیانات کے دلائل. تو یہاں پہ ہم اپنی آسانی کے لیے شکل کو دوبارہ سے بناتے ہیں تاکہ ہم آسانی سے اس کے بیانات اور دلائل لکھ سکیں. تو یہاں پہ بیانات اور دلائل کو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو عمودی ناصف کی ایک اہم بات بتاتا چلوں. اگر یہ ہمارے پاس کوئی لکیر ہے اور اسی طرح سے اس کا اگر ہم عمودی ناصف کھینچتے ہیں تو یہ اس کا عمودی ناصف ہے. اس کا مطلب ہے یہاں پہ 90 درجے کا زاویہ بنے گا. جو عمودی ناصف ہے جس کو ہم نے سرخ لکیر کے ساتھ بنایا ہے اس لکیر کے اوپر موجود ہر نقطے کا فاصلہ اگر ہم یہاں پہ یہ جو نقاط ہیں اس کو اگر ہم A اور B کا نام دیتے ہیں, جو ہمارا عمودی ناصف ہے اس کو ہم C اور D کا نام دیتے ہیں, جو عمودی ناصف CD ہے. اس کے اوپر جتنے بھی نقاط ہیں ان سب نقاط کا A سے یا B سے اگر ہم فاصلہ ماپیں گے تو وہ بالکل ایک جیسا ہی ہوگا. مطلب اگر ہم اس نقطہ سے بھی اگر ہم فاصلہ A تک یا اس نقطہ سے B تک کا فاصلہ لیں گے تو وہ دونوں برابر ہی ہوں گے. تو اس عمودی ناصف کے اوپر موجود ہر نقطے کا A سے اور B سے جو فاصلہ ہے وہ یکساں ہوگا. تو اس چیز کو ہم اچھے سے یاد رکھیں گے تاکہ اگر ہم اس کا استعمال کریں تو ہم اس کو آسانی سے بتا سکیں. تو یہاں اس کے ہم بیانات شروع کرتے ہیں. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں ہمارے پاس جو عمودی ناصف DF ہے یہ ہمارے پاس عمودی ناصف DF ہے. تو اس DF کا اگر ہم A سے یا B سے اس DF کے اوپر موجود کسی بھی نقطے کا اگر ہم فاصلہ دیکھیں گے تو وہ فاصلہ دونوں نقاط سے بالکل برابر ہوگا. تو عمودی ناصف DF پر ہر نقطہ A اور B سے یکساں فاصلے پر واقع ہے. اور دلائل میں اگر ہم دیکھیں تو جو DF ہے AB کا عمودی ناصف ہے, اس لیے اس پر موجود ہر نقطے کا فاصلہ A اور B سے یکساں ہے. DF AB کا قطع خط AB کا عمودی ناصف ہے. اگر ہم دیکھیں تو یہی چیز ہم نے عمل میں جو ہے وہ DF عمودی ناصف کھینچا تھا AB کے اوپر.
تو یہ ہمارا عمل بھی تھا. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو خصوصاً ہمارے پاس جو فاصلہ ہے او سے اے تک کا، چونکہ او نقطہ جو ہے وہ ڈی ایف کے اوپر موجود ہے، اس لیے اگر ہم او سے اے تک کا فاصلہ دیکھیں اور او سے بی تک کا فاصلہ دیکھیں تو یہ دونوں فاصلے آپس میں برابر ہوں گے. تو یہاں پہ ہم لکھیں گے خصوصاً ہمارے پاس جو فاصلہ ہے، خصوصاً جو قطع خط او اے ہے یہ برابر ہوگا قطع خط او بی سے. اس کو ہم دیتے ہیں مساوات نمبر 1 کا نام. اسی طرح سے اگر ہم دیکھیں ہمارے پاس جو عمودی ناصف ایچ کے ہے، اگر ہم عمودی ناصف ایچ کے کی بات کریں تو اس ایچ کے اوپر موجود ہر نقطہ بی سے اور سی سے یکساں فاصلے پر ہے. تو یہاں پر ہم لکھیں گے بیانات میں اسی طرح عمودی ناصف ایچ کے پر ہر نقطہ بی اور سی سے یکساں فاصلے پر واقع ہے. اور دلائل میں ہم لکھیں گے کہ جو ایچ کے ہے، ایچ کے جو قطع خط بی سی ہے، بی سی کا ایچ کے بی سی کا عمودی ناصف ہے، اس لیے ایچ کے اوپر موجود ہر نقطہ بی اور سی سے یکساں فاصلے پر ہے. بی سی کا عمودی ناصف ہے. خصوصاً جو فاصلہ ہے قطع خط او بی اور قطع خط او سی یہ آپس میں برابر ہوں گے، چونکہ او نقطہ بھی ہمارے پاس جو عمودی ناصف ایچ کے ہے اس کے اوپر موجود ہے. تو او سے بی تک کا فاصلہ، اسی طرح سے او سے سی تک کا فاصلہ آپس میں برابر ہوں گے. تو اس کو ہم دیتے ہیں مساوات نمبر 2 کا نام. تو یہاں پہ اگر ہم مساوات نمبر 1 اور مساوات نمبر 2 کو دیکھتے ہیں تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ڈی ایف اور ایچ کے کا صرف ایک ہی مشترک نقطہ او ہے جو کہ نقاط اے بی سی سے یکساں فاصلے پر ہے. جو فاصلہ او سے اے تک ہے وہ او سے بی تک کے برابر ہے، اور اسی طرح سے مساوات نمبر 2 میں او سے بی تک کا فاصلہ او سے سی تک کے فاصلے کے برابر ہے. تو یہاں ہم لکھیں گے کہ ہمارے پاس جو عمودی ناصف ڈی ایف اور ایچ کے ہیں، اب عمودی ناصف ڈی ایف اور عمودی ناصف ایچ کے کا صرف ایک ہی مشترک نقطہ او ہے جو نقاط اے بی اور سی سے یکساں فاصلے پر واقع ہے. تو اس کا مطلب ہوا یعنی قطع خط او اے برابر ہے قطع خط او بی اور یہ برابر ہے قطع خط او سی. چونکہ او مشترک ہے دونوں ہی عمودی ناصفوں پر، تو اس لیے جو او سے اے تک کا فاصلہ ہے وہ برابر ہے او سے بی تک، اور اسی طرح سے او سے سی تک کے فاصلے کے یہ برابر ہے. تو اس کا اگر ہم دیکھیں دلائل میں ہم اس کے لکھیں گے کہ مساوات نمبر 1 اور 2 کی روح سے او کے علاوہ کوئی ایسا نقطہ نہیں ہے جس کا اے بی اور سی سے جو فاصلہ ہے وہ برابر ہو. البتہ او کے علاوہ کوئی ایسا دوسرا نقطہ نہیں، اس لیے مرکز او اور رداس او اے والا دائرہ
نکات اے بی اور سی میں سے گزرتا ہے۔ ہم نے ثابت کر لیا کہ ہمارے پاس اگر کوئی سے 3 غیر ہم خطی نکات ہوں گے تو ان میں سے صرف اور صرف ایک ہی دائرہ گزرتا ہے۔ آج کے لیکچر میں ہم نے یونٹ نمبر 9 کے مسئلہ نمبر 1 کو دیکھا اور اس کے مطلوب کو بیانات اور دلائل کی مدد سے ہم نے ثابت کیا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو اس مسئلے کی اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اگلے لیکچر تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔